بلوچستان میں زلزلے بلوچستان میں ایمرجنسی بلوچستان میں زلزلے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے بلوچستان کی سرزمین آفٹر شاک سے تھر تھر کانپ رہی ہے. حکومت بلوچستان کی جانب سے زلزلے سے شدید متاثرہ زیارت میں امدادی سامان روانہ کر دیا گیا ہے اور بڑی تعداد میں خیمے متاثرین کو فراہم کر دیے گئے ہیں. ساڑھے تین بجے جو پہلا جھٹکا آیا تو ہم لوگ باہر نکل آئے. زلزلے کے بعد ہم واپس چلے گئے. جو جو جھٹکے تھوڑے تھے ہنستے تھے تو پھر اس کے بعد شدید کافی سخت جھٹکا آیا نا, اس سے جو ہے نا لوگ بہت تباہ ہو گئے. تمام لوگوں کے گھر جو ہے وہ دراڑے پھڑ گئے اور سردی کے موسم آ گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب سے زلزلہ شروع ہوا ہے ہمارے ڈسٹرکٹ زیارت میں کافی نقصان بھی ہوا ہے اور مکانات سارے کریک ہے, لوگ باہر رہتے ہیں. زلزلے کے بعد بہت سے لوگوں نے یہ جو ہے نا پارٹی والوں نے اور گورنمنٹ نے بہت سے جو ہے نا امداد دی دیے نا, یا جو تقسیم ہو رہے ہیں نا لوگوں کو صحیح تقسیم نہیں ہو رہا ہے. جو بڑے بندے ہیں نا ذمہ دار لوگ ہیں ان لوگوں کو مل رہے ہیں نا, جو باقی لوگوں نے ان کو صحیح طریقے سے نہیں ملا. جو آیا ہوا ہے بہت آیا ہوا ہے, ایسے بھی کسی نے دیا ہوا ہے, بہت لوگوں کو ملا ہوا ہے. اس لوگوں کو تو نہیں ملا ہوا جس کو نقصان ہے, وہ غریب لوگ ہیں, بیچار لوگ ہیں, اس کا کوئی سننے والا نہیں. یہ علاقہ جو ہے بہت متاثر ہے, اسی لیے ہمارے علاقے سسنک منا کو ٹینٹ کچھ آئے ہیں, باقی لوگ جو ہے نا اس کو نہیں پہنچا ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں سے بھی گزارش کر رہا ہوں اور گورنمنٹ سے بھی یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ہمارا علاقے کا جو لوگ متاثر زلزلہ سے متاثر ہے اس کو جو ٹینٹ نہیں پہنچے ہوئے ہیں اس کو میں آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس کو پہنچائیں. بہت سردی ہے, بہت سردی ہے, لوگ زلزلے کے بغیر اس سردی سے تھکے ہوئے ہیں یعنی مر جاتے ہیں. اسی لیے آپ اللہ کے لیے یہ کر دیں. گورنمنٹ کا کچھ امداد آیا ہوا ہے, باقی یہ جو این جی او سارے یہ سب لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں جہاں میڈیا ہوتا ہے. جو گاؤں بائی روڈ ہیں وہاں پہ یہ لوگ کام کر رہے ہیں, یہاں ان کا کچھ نہیں ہے. ہم فی الحال صرف گورنمنٹ سے خوش ہے, باقی جو بھی تنظیمیں اپنی وہ دکان چلاتے ہیں تو ایک کروڑ روپے کا سامان تقسیم کر کے 10 کروڑ کماتے ہیں, وہ بھی وہاں پہ تقسیم کرتے ہیں جہاں میڈیا ہوتا ہے. ان کو چاہے غیر علاقے میں جائیں اگر یہ واقعی کام کرتے ہیں. باقی تو ہم لوگوں کو آپ بھی دیکھ رہے ہیں, ساری دنیا دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ بے گھر ہو گئے ہیں, مکان نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, ٹینٹوں میں رہ رہے ہیں, سردی ہے. یہاں بھی کچھ کمزور کی ڈگری کے ٹینٹ ملے گورنمنٹ کی طرف سے, باقی جو گرم اور آچے والے ٹینٹ وغیرہ وہ سب کچھ جو ہے نا آگے تقسیم کر رہے ہیں جہاں میڈیا ہے. تو ان کو چاہیے یہاں آئے. این جی اوز بہت سارے کام کر رہے ہیں, انصاف نہ این جی اوز میں اور نہ سرکار میں. ہم سرکار کا مطلب جہاں تک سرکار کا تعلق ہے ہم ان سے مطمئن نہیں ہیں. جتنا ریلیف آیا ہے بار جو انہیں کونسل کی ریاض ہے اس میں نہیں پہنچا رہے ہیں. ایک اور تجویز ہم زیارت کی طرف سے میں یہ دے سکتا ہوں, جو کنٹینر ہے وہ زلزلہ پروف بھی ہے اور اس میں زلزلے سے کچھ لوگ محفوظ رہ سکتے ہیں. اگر کنٹینر فراہم کیا جائے فی گھر ایک ایک دانہ, یہی بس یہی ہمارے لیے کافی ہے.